मीडिया को भी इंतहाई अहम रोल अदा करना है और मीडिया ही किसी मुआशरे की तश्कील में हरावल दस्ते का किरदार अदा करता है। और अल्टीमेटली मैं ये समझती हूँ कि अदम बर्दाश्त जो है वो एक ऐसा नासूर बनता जा रहा है जो आपकी तमाम सोशो कल्चर रिलीजियस वैल्यूज़ को तबाह हाल कर चुका है। हमने माँ बहन बेटी की तमीज़ को भूल गए हैं, हम रिश्तों के तकद्दुस को पमाल करने लग गए हैं और हमारा जो माशरती हुस्न है वो बदनमा दाग की शक्ल इख्तियार कर गया है। तो ऐसी सूरत हाल में हम सब की इक्वल जिम्मेदारी है, हुकूमत की इसलिए ज़्यादा जिम्मेदारी है कि हमारी तरफ सब देख रहे होते हैं। तो हमें सबसे पहले इस रुझान को ख़त्म करने में हुकूमत को किरदार अदा करना है। और मैं आपको यकीन दिलाती हूँ कि मेरे जो मुखालफीन हैं आज के दिन से मैं उनको भी पैगाम देती हूँ कि आपका नुक्ता नज़र सुना जाए और हमारा सुनाया जाए। सुनने और सुनाने से आप एक दूसरे के करीब आते हैं, लेकिन जो अदम बर्दाश्त है हमें एक दूसरे से दूर ले जा रही है। हमें एक दूसरे के करीब आने के लिए लाए अमल अपनाना होगा और उसमें मीडिया भी हमारे उस सपोर्ट के साथ आगे बढ़े। तो हमें इकट्ठा करने में किरदार अदा करे, ना कि हमें जुदा करने में मीडिया जो है वो मिर्च मसाले लगा के जो छुरियां तेज करके हर वक्त हमारे हाथों में दे रहा होता है कि आप एक दूसरे की गर्दनें काटें। तो उससे भी हमें भी मीडिया को भी थोड़ा टॉलरेंस की तरफ आना चाहिए। डॉक्टर साहब ये बताइए कि आज सीएम साहब जो है शाम को प्राइम मिनिस्टर से मिल रहे हैं, तो अभी बुज़दार हुकूमत ही चलेगी, इत्तलात क्या है आपकी? देखिए, चीफ मिनिस्टर साहब को वज़ीर आज़म ने और बाकी वज़रा को भी और केपी के चीफ मिनिस्टर को भी महंगाई पे काबू पाने के लिए जो हुकूमती तरजीहात है उसको सुनने के लिए बुलाया। आपने वज़ीर आज़म की पार्लियामेंट में तकरीर सुनी और आपको यकीन हुआ कि वज़ीर आज़म ये समझते हैं कि महंगाई ही इस हुकूमत का सबसे बड़ा चैलेंज है। बाकी ये जो न 3 में न 13 में ये हमारे लिए चैलेंज नहीं है। वो पाकिस्तान डिकेट मूवमेंट हो या कोई भी हो, हमारे सामने चैलेंज जो है महंगाई है। और महंगाई से निपटने के लिए सूबों का हर हाल में एक निचली सतह तक जो इंतज़ामिया का रोल है, जब तक वो आसान तरीके से अदा नहीं होता, महंगाई का तूफान जो है उसके आगे बंद नहीं बांधे जा सकते। तो लिहाजा सूबे के अंदर पंजाब जो 12 करोड़ की आबादी का सूबा है, यहाँ पे वज़ीर आला उस्मान बुज़दार की क़यादत में इंतज़ामिया को परफॉर्म करना है और इंशाअल्लाह परफॉर्मेंस ही किसी भी हुकूमत को आगे लेके चलने का बेहतरीन इंडिकेटर है। और इंशाअल्लाह वज़ीर आला उस्मान इस सूबे के अंदर हुक्मरानी जारी रखेंगे। डॉक्टर साहब ये बताइएगा, मतलब सेनेट इलेक्शन जो है वो बिल्कुल करीब है, चेयरमैन सेनेट का, ये बताइए कि आप इस फोरम से क्या अनाउंस करती हैं कि अपोजिशन का कोई भी रुकन अगर आप लोगों को वोट करें, आप कहती हैं कि जी हमें किसी के वोट की ज़रूरत नहीं है और कोई हमें वोट ना दे जो अपोजिशन? देखिए, जो इलेक्शन है उसके अंदर जो जमहूरी रवैये और जमहूरी आपका आइन है पाकिस्तान का, उस आइन के तहत अल-ऐलान अगर कोई किसी के साथ अलहाक करता है, कोलेशन बनता है या ओपनली किसी की हमायत में वोट देता है, तो वो उसका एक अलहदा रूल्स के अंदर, आइन के अंदर उस मेंबर के साथ क्या सलूक होना चाहिए वो दर्ज है। लेकिन अगर वो सीक्रेट बैलेटिंग से किसी को वोट देता है तो यही वो बयानिया जो वज़ीर आज़म इमरान खान सुप्रीम कोर्ट लेके गए थे, इलेक्शन कमीशन में लेके आए हैं, उसके हवाले से उसको जांचने का
کوئی پیمانہ ہمارے پاس نہیں ہے، اور جب پیمانہ نہیں ہے تو پھر کسی کو آپ ملزم ٹھہرا نہیں سکتے. لہٰذا سیکرٹ بیلٹنگ سے جب تک ہم اوپن بیلٹنگ کی طرف نہیں جاتے، اس قسم کے چور بازاری، ڈاکہ زنی اور ڈکیتیوں کا پارلیمنٹ کے اندر رجحان جاری رہے گا. اور اس کو الیکشن کمیشن کو روکنا ہے، کیونکہ الیکشن کمیشن ریگولیٹر ہے. الیکشن کمیشن کو اپنا آئینی اور قانونی کردار ادا کرنا ہے تاکہ یہ منڈیاں جو ہیں وہ بند ہو جائیں اور ضمیر کے مطابق کوئی فیصلہ دے تو وہ پیسے لے کے نہیں، کوئی اپنے ضمیر فروشی سے نہیں، خرید و فروخت سے نہیں. ووٹ دینا اور نوٹ دینا دو مختلف چیزیں ہیں. ووٹ کو عزت دینے والے جو نعرہ لگا رہے تھے وہ نوٹ کی طرف مائل ہو گئے ہیں. نوٹ کی بجائے ووٹ کی طرف واپس آئیں. وہ حکومت ان کے ساتھ تعاون کرنے کے لیے تیار ہے. کی بات کرتے ہیں کہ پرائم منسٹر تو مسلسل اپنی قوموں کا جو ہے وہ الیکشن کمیشن کی طرف کرتا ہے، مسلسل اس کے اوپر تنقید کی جا رہی ہے. یہ بتاتے ہیں کہ اداروں کی مضبوطی یہاں پر کہاں گئی. اور جب صادق سنجرانی صاحب چیئرمین سینٹ بنے تھے اس وقت تو ضمیر کی آواز تھی، اب تو ضمیر کی آواز لے کے لائی جا رہی ہے، ووٹوں کی بات کی جا رہی ہے. دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ پرائم منسٹر آف پاکستان کسی بھی ادارے کی اگر گیپس ہیں تو جب تک ہم اس کی نشاندہی نہیں کریں گے اس کو ایڈریس کیسے کریں گے. نشاندہی کرنا اور ان اداروں پہ چڑھائی کرنا دو مختلف چیزیں ہیں. جو آج الیکشن کمیشن کے ترجمان بنے ہوئے ہیں، چند دن پہلے انہوں نے ہی اس الیکشن کمیشن پہ چڑھائی کی ہوئی تھی، اور سپریم کورٹ جیسے مقدس ادارے پہ چڑھائی کرنے والی جماعت جو ہے آج اداروں کے احترام کا درس دے رہی ہے. وزیر اعظم بار بار اس عمل کی طرف نشاندہی کر رہے ہیں جو سپریم کورٹ نے کرپشن اور کرپٹ پریکٹسز کو روکنے کے لیے ان کو آئینی طاقت دی ہے. اور پاکستان کا جو آئین ہے، الیکشن کمیشن کے جو اپنے رولز ہیں اور اس کانسٹیٹیوشنل باڈی کا جو اپنا ایک کانسٹیٹیوشنل رول ہے، اس کی اپنی کتاب کے اندر درج ہے. تو ہم چاہتے ہیں کہ وہ اسی آئینی اور قانونی اپنے رول کو جدید ٹیکنالوجی کے ساتھ جوڑ کے کرپشن اور کرپٹ پریکٹسز سے ادارے کو بچائے، اور ادارہ اس میں ریگولیٹر بنے. اور ریگولیٹر ہوتا ہے ہمیشہ امبریلا دیتا ہے، اور غلط کام کو روکنے کے لیے ریگولیٹر ہوتا ہے، غلط کا حصہ بننے کے لیے ریگولیٹر نہیں ہوتا. بہت شکریہ. ہم اگر وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز کو بنائیں گے اور وزیر اعظم جو ہے شہباز شریف کو بنائیں گے تو مریم نواز اتنی دیر سے محنت کر رہی ہیں، کیا انہیں کچھ نہیں ملے گا؟ یہ پی ڈی ایم کے جو اتحادی ہیں بلاول صاحب نے کیا کیا ڈاکٹر صاحب اس کے ساتھ یہ اضافہ لے لیں کہ جیسے پنجاب میں بلا مقابلہ عوام سے ملکی ہو گئی اور چوری پرویز لائی اس میں کام کا کردار ادا کیا، اب چیئرمین سینٹ میں نون لیگ اس وقت کافی کے رابطے میں ہے، تو کیا ٹویسٹ ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے، بات یہ ہے کہ جو پہلا آپ کا سوال ہے کہ پی ایم ایل این کو کیا ملا یا مریم کو کیا ملا، تو بات یہ ہے کہ اس وقت مریم، بلاول اور پھر مولانا فضل الرحمان، یہ جتنی 11 جماعتیں، اگر کل کی کہانی آپ نے سننی ہو تو کسی ایک کا بھی بیانیہ دوسرے کے ساتھ نہیں ملتا. کوئی استعفے دینے کی بات کر رہا ہے، کوئی جو ہے وہ لانگ مارچ کی بات کر رہا ہے، کوئی جو ہے وہ تحریک عدم اعتماد کی بات کر رہا ہے. تو یہ سب کی داستانیں جو ہیں وہ جدا جدا ہے. صرف اور صرف ایک ایجنڈا مشترکہ ہے کہ کرپشن کو تحفظ کیسے دینا ہے اور کرپٹ پریکٹسز کو روکنے کے لیے عمران خان کا مقابلہ اکٹھے ہو کے کیسے کرنا ہے. تو چونکہ درد ایک ہے، اس درد کی دوائی لینے کے معالج 3 مختلف ہیں، اور جب تک یہ کسی ایک یکساں بیانیے پہ متفق نہیں ہوتے حکومت ان کو سیریس نہیں لے گی. حکومت کو پتہ ہے کہ یہ اپنے اب کوئی ابو بچاؤ مہم پہ ہے، کوئی اثاثے بچاؤ مہم پہ ہے،
कोई कारोबार बचाओ मुहिम पे है, हुकूमत जो है वो अवाम और पाकिस्तान बचाओ मुहिम पे है, तो हम उसी मुहिम पे निकले हुए हैं और उसी में सुरखरू होंगे। बहुत शुक्रिया। थैंक यू।